لبيك لا شريك لك لبيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله آل الله واللعنة الدائمة على أعدائهم أعداء الله من يوم عداوتهم إلى يوم لقاء الله. بہت ہی عظیم شرف نصیب ہوا ہے ہم سب کو تشرف بارگاہ خداوند تبارک و تعالیٰ میں بیت اللہ الحرام میں. شاید خداوند تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں نعمتیں عطا فرمائی ہیں، فراوان نعمتیں عطا فرمائی ہیں ہر ایک کو، انہیں اگر درجہ بندی کریں، ہم درجے ان کے مقرر کریں، کون سی نعمتیں بڑی نعمتیں اور عظیم نعمتیں ہمیں عطا ہوئی ہیں، ان عظیم نعمتوں میں سے ایک توفیق ہے انسان کی زندگی میں ایک دفعہ بیت اللہ الحرام کی زیارت کریں. ہر عبادت خداوند تبارک و تعالیٰ نے مقرر فرمائی ہے، اور ساتھ یہ بھی ذکر فرمایا ہے کہ یہ عبادت معرفت کے ساتھ ہونا چاہیے. اگر معرفت کے ساتھ ہو، مقصد عبادت، غرض عبادت انسان کو نصیب ہوتی ہے. اگر معرفت نہ ہو اس کے اندر، ظاہری ارکات کا ثواب ہوتا ہے، اجر ہوتا ہے، لیکن جس مقصد کے لیے عبادت مقرر کی گئی ہے وہ مقصد حاصل نہیں ہوتا. کعبہ کے بارے میں خصوصیت کے ساتھ یہ روایت ہے کہ کعبہ کو نگاہ کرنا بھی عبادت ہے. کچھ نہ کرے انسان، وہاں جا کے بیٹھ جائے اور فقط کعبہ کو دیکھتے رہیں آپ، یہ بھی ایک عبادت ہے. نگاہ کرنا عبادت ہے. بعض اوقات دوسرے لوگ تعجب کرتے ہیں نا کہ معصومین کے بارے میں اور خصوصاً امیر المومنین علیہ السلام کے بارے میں، رسول اکرم نے فرمایا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، النظر الی وجہ علی عبادت، علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. وہ تو چہرہ خدا ہے، وجہ اللہ ہے، مظہر صفات خدا ہے امیر المومنین. خداوند نے ان پتھروں کو دیکھنے کو کہا، یہ بھی عبادت ہے. پتھر پتھر ہیں، معمولی پتھر ہیں، ان کو بھی دیکھنا عبادت ہے. مومن کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. مومنین کو کہا گیا ایک دوسرے کو زیارت کرے، ملیں، اور اس میں ثواب رکھا گیا کہ مومن مومن کو دیکھے، زیارت کرے، اس کی یہ بھی ثواب ہے اس کا بھی. لیکن ان ساری زیارتوں اور ان ساری نگاہوں کی ایک شرط ہے، اور وہ یہ ہے کہ یہ نگاہ معرفت کے ساتھ ہو. النظر الی الکعبہ عارفا بحقہا، جو بھی کعبہ کو دیکھے اور حق کے کعبہ کی معرفت بھی رکھتا ہو ساتھ، اس صورت میں جو کچھ اسے عطا ہوگا وہ ثواب سے کہیں بڑھ کر ہے. روایت میں ہے کہ جب تک انسان کی یہ نگاہ کعبہ پہ لگی رہتی ہے، اس وقت تک مسلسل آسمان سے رحمت خدا اس شخص پر نازل ہوتی رہتی ہے، اگر معرفت کے ساتھ یہ نگاہ کرے کعبہ کو. اور معرفت ہر عبادت کی شرط ہے. قرآن پڑھنے میں بھی معصوم سے یہ روایت ہے کہ لا خیر فی قرأت لا تدبر فیہا، ایسے قرآن خانی میں کوئی خیر نہیں ہے جس میں انسان کو معرفت نہ ہو، تدبر نہ ہو، تفکر نہ ہو، غور نہ کرے، صرف اس طرح پڑھتا جائے، خیر نہیں ہے اس کے اندر، یعنی کچھ حاصل نہیں ہوگا انسان کو. ثواب ہوتا ہے، ثواب تو قرآن نہ بھی پڑھے، ایسے قرآن کو دیکھیں تو بھی ثواب ہوتا ہے، لیکن قرآن ثواب سے آگے بھی ہمیں بہت کچھ دینا چاہتا ہے، ہدایت بھی دینا چاہتا ہے، قرآن سعادت بھی ہمیں دینا چاہتا ہے، قرآن نجات بھی ہمیں دینا چاہتا ہے، قرآن
ہمیں قرب خدا بھی عطا کرنا چاہتے ہیں. قرآن بہت کچھ لے کر آیا ہمارے لیے, لیکن وہ سارا کچھ معرفت کے اندر لپیٹ کے رکھا ہوا ہے کہ معرفت حاصل کرو پھر یہ سب کچھ تمہیں نصیب ہو جائے گا. زیارات کے لیے انشاءاللہ خداوند تبارک و تعالیٰ سب کو زیارات مشاہد مشرفہ معصومین انشاءاللہ نصیب فرمائے. وہ بھی جائیں گے آپ, روزہ اطہر رسول کی زیارت نصیب ہوگی, اور بقی کے ائمہ اہل بیت کی زیارت نصیب ہوگی, اور صحابہ کی اور دیگر بزرگان اولیاء اللہ جو وہاں مدفون ہیں ان کی زیارت نصیب ہوگی. زیارت کے لیے بھی یہی ہے کہ جو بھی کسی معصوم کے حرم میں جاتا ہے اگر معرفت کے ساتھ زیارت کرے, زیارت کا مقصد اسے حاصل ہوتا ہے. معرفت کے بغیر اگر زیارت کر کے واپس آ جائے وہ مقصد اسے حاصل نہیں ہوتا. نماز میں بھی ایسے ہی ہے, نماز کے لیے بھی کہا گیا کہ انسان جب نماز پڑھتا ہے معرفت کے ساتھ نماز پڑھے, نماز کا اثر حاصل ہوتا ہے, نماز کا مقصد انسان کو حاصل ہوتا ہے. اگر معرفت کے ساتھ نماز نہ ہو ثواب مل جاتا ہے لیکن مقصد نہیں ملتا. اب شاید بعضوں کے لیے یہ نئی گفتگو ہو, ثواب اور مقصد میں میں الگ الگ فرق کر رہا ہوں. حقیقت بھی ایسے ہی ہے, خصوصاً عبادتوں پہ چونکہ ثواب ہے, یقیناً ہے, وعدہ خداوند تبارک و تعالیٰ ہے, کثرت سے ثواب ہے, لیکن ثواب کے ساتھ ساتھ انہی عبادتوں کا مقصد بھی ہے. ثواب رغبت کے لیے رکھا گیا ہے عبادتوں کے اندر, چونکہ ہم وہ لوگ ہیں جو معرفت کے ساتھ عبادتوں کی طرف نہیں آتے, لالچ میں عبادتوں کی طرف آتے ہیں. اگرچہ جن بزرگ ہستیوں کو مانتے ہیں, جو ہمارے پیشوا ہیں, جو ہمارے آئمہ ہیں, وہ ہماری طرح نہیں ہیں. امیر المومنین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ پروردگارہ میں تیری جنت کی لالچ میں اور تیرے جہنم کے خوف سے تیری عبادت نہیں کرتا, بلکہ میں نے تجھے عبادت کا اہل پایا ہے, تیری عبادت کرتا ہوں. تیری جنت و جہنم نہ بھی ہوتی علی پھر بھی تیرا عبادت گزار ہوتا. اس کو کہتے ہیں معرفت کی عبادت. سود و زیاں کی عبادت, سود کی عبادت یہ ہے کہ اگر کچھ دیں تو کریں گے, نہیں دیں تو نہیں کریں گے. خوف کی عبادت, جب تک خوف کا کوڑا لہرا رہا ہے سر پہ انسان عبادت کرتا ہے, جب خوف نہ ہو تو پھر عبادت نہیں کرتا. معرفت کی عبادت انسان کو خوف ہو, لالچ ہو یا نہ ہو, ہر صورت میں انسان عبادت گزار ہوتا ہے خداوند تبارک و تعالیٰ. ثواب رغبت کے لیے ہے, عبادتوں کے اندر ہماری رغبت بڑھانے کے لیے ہے. کیونکہ معرفت نہیں ہے لہذا اس کی تلافی ثواب سے کی گئی ہے. جس کو معرفت ہو اس کو ثواب کا وعدہ دینے کی ضرورت نہیں ہے. جیسے امیر المومنین علیہ السلام کو ثواب کا خداوند امیر المومنین کو کہا کہ اے علی عبادتیں کرو اتنی آپ کو اتنا ثواب ہوگا, وہ کہتے ہیں اصل جنت نہ بھی ہوتی میں پھر بھی آپ کی عبادت کرتا. اب ان کو کہیں گے آپ اور زیادہ ثواب دیں گے, وہ کہتے ہیں اصل سرے سے نہ ہوتی تو بھی میں عبادت گزار ہوتا. تو سود کی عبادتیں نہیں ہیں, لالچ کی عبادت نہیں ہے. جہنم کا وعدہ نہ بھی ہوتا, خوف جہنم نہ بھی ہوتا, پھر بھی عبادت کرتا, یہ معرفت کی عبادت ہے. لیکن جن کی معرفت کا درجہ کم ہو, ہم جیسے لوگ, اب ظاہر ہے اب عبادت کی طرف انہیں لانا تو ہے, ثواب رکھا گیا ہے کہ تاکہ یہ ثواب کھینچ کر ہمیں عبادتوں تک لے آئے, پھر ان عبادتوں سے ہم اگلا قدم معرفت کی وادی میں بھی اٹھائیں گے. ہم ساری عبادتیں اس شرط کے ساتھ مشروط ہیں کہ معرفت کے ساتھ انجام پائیں. ثواب کے بارے میں مطمئن رہیں آپ, کسی قسم کا کھٹکا دل میں نہیں ہونا چاہیے کہ جتنا وعدہ دیا گیا ہے وہ سارا پورا ہوگا. خدا کی ذات سے بڑا کچھ ذات نہیں ہے وعدہ سچا اور وفا کرنے والی ذات. بلکہ روایات میں تو ثواب کے بارے میں عجیب تذکرہ ہے. روایات میں ہے کہ عطا جتنا آپ کو وعدہ دیا گیا ہے اس سے کہیں زیادہ آپ کو ثواب ملے گا.
وعدے سے بھی زیادہ ملے گا. اور بعض روایات میں ہے کہ حتیٰ اگر آپ کو ایسے ہی کہہ دے کوئی, کسی راوی نے نقل کر دیا کہ اس مطلب پر ثواب ہے لیکن ایسا کہا نہ گیا ہو, یعنی رسول اللہ نے نہ فرمایا ہو, خداوند کا فرمان نہ ہو, امام معصومین نے بھی کچھ بھی نہ کہا ہو, کسی نے اپنی طرف سے لکھ دیا کسی کتاب میں, جیسے فرض کریں مفاتی میں, مفاتی الجنان میں لکھا ہوا ہے کہ یہ دعا پڑھیں آپ کو ثواب ہوگا, فرض کریں نہیں تھی, مستند دعا نہیں تھی, معصوم نے یہ دعا بیان نہیں کی لیکن کسی نے لکھ دی وہاں پر کہ یہ پڑھو تو ثواب ہوگا. فرمایا گیا ہے کہ وہ عمل جس پر تمہیں کہا گیا ہے کہ ثواب کی نیت سے انجام دو لیکن وہ امر نہ ہو, نہ کہا گیا ہو اس کا, پھر بھی اس کا آپ کو ثواب ملے گا. اگر آپ اس کو بجا لیں پھر بھی ثواب ملے گا. جب ایسی روایات اور ایسی نصوص موجود ہیں تو ثواب کے بارے میں تو پھر خاطر جم ہو جانا چاہیے ہمیں, مطمئن کھٹکا ثواب کا دل سے نکل جائے کہ پتہ نہیں ملا یا نہیں ملا, زیادہ ملا کم ملا, فراوان ملے گا ثواب, اتنا ملے گا کہ آپ سے سنبھالا نہیں جائے گا. ثواب کے مصداق میں کہتے ہیں نا, حوریں جنت میں ملیں گی ثواب کے ایک نمونے کے طور پر, حوریں بھی ہیں. جیسے ثواب دنیاوی کی اگر میں مثال دوں, جیسے تبرک ہوتا ہے, مجلس میں تبرک بانٹتے ہیں, بعض اوقات ہمیں چنتا ہوتا ہے کہ ختم ہو چکے, تھوڑا پکاتے ہیں مومنین, ایک خاص تعداد کے لیے پکاتے ہیں, شرکت زیادہ ہو جاتی ہے, بعض زیادہ لے لیتے ہیں بعض کم لیتے ہیں, پھر جلدی ہوتی ہے کہ میں پہلے پہنچوں, شاید ختم نہ ہو جائے, تبرک ختم ہو جاتا ہے چونکہ انسان یہ ثواب ترتیب دیتا ہے, لیکن خدا کے ہاں خزانے نہ ختم ہونے والے خزانے ہیں, لہذا وہاں کھٹکا نہ ہو کہ دوسرے پہلے ثواب لے جائیں گے ہمیں بعد میں ثواب ملے گا یا کم ہو جائے گا, نہ اتنا ثواب ملے گا سنبھالنا مشکل ہوگا. کہ مولانا ذکر کر رہے تھے کہ یہ عمل کرو اتنی حورے ملیں گی, یہ عمل کرو اتنی حورے ملیں گی, یہ عمل اتنی حورے ملیں گی, تو ایک مومن پریشان ہو گئے, وہ ساتھ ساتھ حساب کرتے جا رہے تھے کہ مثلا پہلے روزے پہ 1000 حور, دوسرے روزے پہ 1000 حور, تیسرے روزے پہ اتنے ہزار حور, تو وہ پریشان ہو گئے کہ آخر اتنی حوریں سنبھالیں گے کیسے ہم وہاں پر. واقعی پریشانی کی بات بھی ہے, اس ثواب کو سنبھالے گا کیسے انسان, یعنی اتنا ملے گا کہ سنبھالنا مشکل ہو جائے گا, بس اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اس بیچ میں عبادتوں کے اندر ایک اور پہلو موجود ہے جو جس کے لیے پریشان ہونا ضروری ہے, اگر نہیں ہے تو ہونا چاہیے, اور وہ مقصد عبادت ہے. یہ رغبت ہے عبادت ہے, یہ یقیناً ہے, لیکن ایک مقصد عبادت ہے, جس غرض کے لیے, جس مقصد کے لیے یہ عبادت مقرر کی گئی ہے اور ہمیں دعوت دی گئی ہے آپ یہ عبادت انجام دیا کر, آیا وہ مقصد حاصل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. میں نمونے کے طور پر مثلا عرض کرتا ہوں, یہ مثال ہے فقط. نماز کا ایک مقصد یہ ذکر کیا گیا ہے کہ الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر, اور نماز پر ثواب بھی ہے, اخروی ثواب ہے, دنیاوی ثواب ہے, فراوان ثواب ہے, عالم برزخ میں ہے, عالم آخرت میں ہے, بہشت میں ہے, نماز کا اتنا کثیر ثواب ہے کہ وہی مشکل سنبھالنے والی ہے, پھر وہاں پر بھی اتنا کثیر ثواب ہے فقط نماز کے اوپر. انسان نماز پڑھتا ہے ثواب مل جاتا ہے, لیکن فساد و فحاشہ سے ابھی محفوظ نہیں, یعنی مقصد حاصل نہیں ہوا ثواب حاصل ہو گیا. جیسے ایک انسان بہت دوڑ کے آیا ہو مجلس میں, مجلس ختم ہو گئی ہو, تبرک رہ گیا ہو آخر میں, تبرک مل جائے اس کو مقصد حاصل نہیں. نماز میں ہمیں دونوں چیزوں کی طرف نظر رکھنی چاہیے, ثواب بھی اس کا ہمیں ملے, مقصد بھی اس کا ہمیں حاصل ہونا چاہیے. اگر مقصد عبادت کا نہ ملے اور فقط ثواب پہ اکتفا کر لے, خسارہ ہے, نقصان ہے. مقاصد کس طرح عبادتوں کے حاصل ہوتے ہیں؟ فرمایا معصومین نے معرفت کے ذریعے, آگہی کے ذریعے, توجہ کے ذریعے. عبادت فعل انسان ہے, عمل انسان ہے, انسان یہ بجا لاتا ہے عمل. اگر علم ہو اس کے اندر, معرفت ہو اس کے اندر, جانتا ہو میں کیوں کر رہا ہوں, کیا کر رہا ہوں, اس کا ظاہر کیا ہے, اس کا باطن کیا ہے,
لیے مجھ سے یہ عمل کروایا جا رہا ہے. پھر جیسے کہتے ہیں ہم خورما و ہم سوا, البتہ کہتے ہیں ہم خورما ہم خدا, خورما بھی ہے اور خدا بھی ہے. لیکن اگر معرفت نہ ہو فقط خورما ہے, خدا نہیں ہوتا. خورما مل گیا, خدا نہیں مل گیا.